السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عزیز دوستو بھائیو بہن, ربیع الآخر یعنی گیارویں شریف کا مہینہ اسلامی سال کا چوتھا مہینہ ہے. اس مہینے کی 11 تاریخ کو خاص طور سے سرکار غوث اعظم رضی اللہ عنہ کی گیارویں شریف منائی جاتی ہے. اسی سلسلے میں کئی بھائی بہن یہ سوال کرتے رہتے ہیں کہ اس بار گیارویں شریف کب ہوگی, انگریزی تاریخ کیا ہوگی اور دن کون سا پڑے گا. تو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس بار 2021 میں گیارویں شریف کب ہوگی, انگریزی تاریخ کون سی ہوگی اور دن کون سا پڑے گا. اس سے پہلے آپ سے ایک گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں یا ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آگے بھی ہم آپ کی اسی طرح خدمت کرتے رہیں. اس سے پہلے 12ویں شریف کا چاند 29 کا ہوا تھا. اگر 11ویں شریف کا چاند بھی 29 کا ہوتا ہے تو انگریزی تاریخ کے حساب سے 5 نومبر جمعے کے دن چاند رات ہوگی اور 6 نومبر سنیچر کے دن 11ویں شریف کی ایک تاریخ ہوگی اور 16 نومبر 2021 منگل کے دن 11ویں شریف منائی جائے گی انشاءاللہ تعالی. لیکن اگر چاند 29 کا نہیں ہوا ہے نا بلکہ 30 کا ہوا تو حدیث پاک کے مطابق 30 دن کی گنتی پوری کی جائے گی اور چاند 30 کا مانا جائے گا. اور یہی زیادہ امید ہے کہ 11ویں شریف کا چاند 30 کا ہی ہونے کی زیادہ امید ہے کیونکہ دو چاند 29 کے ہو چکے ہیں. 30 کے چاند کے حساب سے 6 نومبر سنیچر کو چاند رات ہوگی, 7 نومبر اتوار کے دن 11ویں شریف کی ایک تاریخ ہوگی اور 17 نومبر بدھ کے دن 11ویں شریف منائی جائے گی. صحیح تاریخ چاند نکلنے کے بعد ہی پتہ چل پائے گی. جب 11ویں شریف کا چاند ہو جائے گا تو ہم اپنے چینل سے آپ کے لیے ایک ویڈیو اپلوڈ کر دیں گے جس میں 11ویں شریف کی کنفرم اور صحیح انگریزی تاریخ اور دن کے بارے میں آپ کو معلوم ہو جائے گا. 5 نومبر جمعے کے دن یعنی مغرب کے بعد آپ بھی چاند دیکھنے کی کوشش کریں اور چاند دیکھ کر دعا بھی پڑھیں. اس ویڈیو کے آخر میں یا اوپر آئی کارڈ بٹن میں آپ وہ دعا والی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. اس ویڈیو کا ثواب کے نیت سے زیادہ شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.